अजीज़ फातिमा मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज फैसलाबाद में सालाना तकसीम इनामात की तकरीब का अहतमाम किया गया, जिसमें तलबा व तलबात की बड़ी तादाद समेत मेहमान खसूसी CEO सितारा केमिकल और इंटरनेशनल डायरेक्टर मियां मोहम्मद इदरीस, कमिश्नर फैसलाबाद मोहम्मद इशरत अली ने शिरकत की। तकरीब का बाकायदा आगाज तलावत कुरान पाक और नाते रसूल मकबूल से किया गया। طلبہ و طالبات کی جانب سے مختلف خاکے اور پنجابی کلچر کو فروغ دینے کے لیے ٹیبلو بھی پیش کیے گئے۔ تقریب کے اس موقع پر پرنسپل عزیز فاطمہ میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج پروفیسر ڈاکٹر نور اکبر سیال، ایگزیکٹو ڈائریکٹر ستارہ کیمیکل اجاز حسین، ایم ایس عزیز فاطمہ ہسپتال ڈاکٹر محمد غلام صابر بھی موجود تھے۔ تقریب کے شرکاء سے بات کرتے ہوئے CEO ستارہ کیمیکل اور انٹرنیشنل ڈائریکٹر لائنز کلب میاں محمد ادریس کا کہنا تھا، سال بھر بہترین کارکردگی دکھانے والے طلبہ و طالبات میں اعزازی شیلڈز بھی تقسیم کی گئیں۔ خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کمشنر فیصل آباد کا کہنا تھا، پوزیشن حاصل کرنے والے اسٹوڈنٹس میں 8 گولڈ میڈل، 8 سلور میڈل اور 7 برونز میڈل، جبکہ سال بھر بہترین کارکردگی دکھانے پر کیش پرائز، اعزازی شیلڈز اور سرٹیفکیٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ محبوب علی، برائٹ سٹار TV، فیصل آباد۔